बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप इस वक्त मौजूद हैं अब्दुल खालिक के साथ अदबी डेरा पर और आपके साथ शेयर करने लगे हैं सदर मुमलिकत के मिन्नत तरले। सदर मुमलिकत क्यों मिन्नत तरले कर रहे हैं और किस से मिन्नत तरले कर रहे हैं, ये आपके साथ तफसीलन इस पर बात करेंगे। इसके अलावा शहबाज सरकार ने भी अपनी हिकमत अमली तब्दील कर ली है। अब जो भी फैसले किए जाएंगे उसको हर फोरम पे डिफेंड करने के लिए नई पॉलिसी और नए लोग लाए जाएंगे। ये क्या है, और इसके साथ साथ नया अटारनी जनरल मंसूर अली अमान या कोई और या शायद इरफान सदीकी, इसको भी ज़ेर बहस लाएंगे। लेकिन इससे पहले बात होगी जनरल बाजवा की। एक बात सच साबित हुई। कुछ दिन पहले जनरल बाजवा साहब ने एक इंटरव्यू दिया। उस इंटरव्यू में उन्होंने 3-4 नाम खास कर लिए और उन 3-4 नामों को झूठा करार दे दिया। और जो जिन लोगों को झूठा करार दिया उनमें से एक बंदे का झूठ कल पकड़ा गया, मतलब वो क्लियर कट झूठा साबित हो चुका है। हालांकि खुद जनरल बाजवा के बारे में भी देखा जाए तो भाई इनकी मेंटल लेवल जो कुछ इन्होंने मुल्क के साथ किया है, या जो जिस तरह का रवैया इनका इमरान खान के साथ रहा, या 4 सालों में इमरान खान के साथ मिलकर जो कुछ मुल्क में हुआ है, वो उसमें भाई जनरल बाजवा को आप एक तरफ नहीं रख सकते। ये एक सच्ची बात है। तो आप इसका मेंटल लेवल भी देख लें कि जो बंदा इमरान खान को सपोर्ट करता रहा है उसकी क्या पोजीशन होगी। बहरहाल जनरल बाजवा साहब के हम इंटरव्यू की बात कर रहे थे, उन्होंने एक नाम लिया था और ये मकबूल जान साहब का, कि भाई ये बंदे जो है झूठा है, इसकी किसी बात पे यकीन नहीं किया जा सकता, ये भी गिरगिट की तरह रंग बदलता रहता है। और ये बात जनरल बाजवा की सच्ची साबित हुई है। ये मकबूल जान साहब खुद पेशे के लिहाज से ब्यूरोक्रेट रहे हैं और ब्यूरोक्रेट होने के अलावा सहाफ़ी भी बन बैठे हैं। अब चूंकि ब्यूरोक्रेट थे, दबदबा था, अफसर शाही की वजह से मेन स्ट्रीम मीडिया में इनको खासी अच्छी कवरेज मिली, जिसकी वजह से ये फिर दानिशवर बनकर मुल्क को मिल्लत के फैसले भी सादिर करने लगे, गवर्नमेंट को मशवरे भी देने लगे और इसके साथ साथ गेट नंबर 4 तक भी रसाई हासिल कर ले। अब जिस बंदे की गेट नंबर 4 तक रसाई हासिल हो जाती है भाई, उसके तो वारे न्यारे होते हैं। तो इस भाई के भी वारे न्यारे हो गए। लेकिन जब इमरान खान को हुकूमत से निकाला गया तहरीक अदम एतमाद की सूरत में, तो यहाँ मामला जो 4 नंबर गेट के लोग थे ना, उनको भाई लिफ्ट नहीं करवाई गई गेट नंबर 4 वालों ने, क्योंकि उन्होंने तो फैसला कर लिया था कि भाई अब बस बहुत हो गया, हमने सियासत में मदाखलत नहीं करनी। अब जो गेट नंबर 4 के लोग थे उनको भी उन्होंने लिफ्ट नहीं करवाई, वो भी बेचारे साइड पे हो गए। अब उनके साइड पे होने, उनके पास और कोई ऑप्शन नहीं था कि वो इमरान खान के अलावा कहाँ जाते। अब उन्होंने इमरान खान का साथ देना शुरू कर दिया। तो भाई ये मकबूल जान साहब भी हर लिहाज से, हर हवाले से इमरान खान का साथ देते हैं और इसी साथ की वजह से इन्होंने जनरल बाजवा को भी रगड़ा है। अब इन्होंने कल एक ट्वीट किया, वो ट्वीट इमरान खान के हक में था, लेकिन बेचारे ये भूल गए कि आजकल मीडिया का दौर है, सोशल मीडिया हर जगह एक्टिव है, तो उनकी ये तस्वीर कैसे वायरल हो भी जाएगी तो उनको किस कदर तनकीद का निशाना बनाया जाएगा, ये उन्होंने नहीं सोचा था। अगर ये सोचा होता तो वो कभी भी ये तस्वीर जो है ट्विटर पे शेयर ना करते। वो तस्वीर उन्होंने एक मीनार पाकिस्तान की शेयर की है जिसके ग्राउंड में पानी भरा हुआ है और वो तनकीद का निशाना बनाते हैं गवर्नमेंट को कि भाई इमरान खान का जलसा रोकने के लिए जो है गवर्नमेंट ने मीनार पाकिस्तान में पानी छोड़ दिया। अब जहाँ तक तस्वीर का ताल्लुक है तो वो भाई तस्वीर गालबन इमरान खान के दौरे हुकूमत की है। और दूसरी बात यह है कि अगर भाई मीनार पाकिस्तान की ग्राउंड के अंदर पानी भर जाए तो बारिश हो रही है, बारिश का पानी कहाँ जाए, अगर भर गया तो क्या इसमें बुराई है। आप जाएं, आप सारे लोग इकट्ठे हो और पानी निकाल लें मीनार पाकिस्तान की ग्राउंड से, कोई मुश्किल तो नहीं है। लेकिन साहब ने फिर तस्वीर लगा दी। अब चूंकि जैसा कि बताया सोशल मीडिया का दौर है, लोगों ने इसको खूब लताड़ा कि भाई आपने कैसे झूठ बोल रहे हैं, ये तस्वीर बहुत पुरानी है, आप लगा रहे हैं। दूसरी बात, मीनार पाकिस्तान के अंदर तो इतना पानी है नहीं, जो थोड़ा बहुत खड़ा है वो निकाला जा सकता है, कोई उसमें इशू नहीं है। बहरहाल इसके बाद साहब बहादुर ने अपनी तस्वीर कर दी डिलीट, लेकिन जनरल बाजवा की बात कर दी सच साबित। अब इसकी साथ साथ भाई चूंकि मुल्क के अंदर इलेक्शन मुलतवी हो चुके हैं, इलेक्शन कमीशन ने वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि भाई अब इलेक्शन नहीं हो सकते, 8 अक्टूबर का टाइम दिया है और वजह बयान की है कि जब इलेक्शन कमीशन की मावनत करने को कोई तैयार नहीं है।
پیسے دینے والے خزانے والے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں. ملکی حالات بھی دیکھے جائیں تو بھائی لوگ سڑکوں پہ رول رہے ہیں. کس لیے؟ صرف آٹے کے لیے. اور اس کے علاوہ IMF کے آگے کشکول لے کر کھڑے ہیں، دے بابا دے سخی کوئی چند ڈالر. تو ایسے میں الیکشن کے یہ اللہ تللے نہیں ہونے چاہیے. تو بہرحال الیکشن کمیشن نے اس لیے ایک تو الیکشن ڈیلے کر دیا، دوسرا ساتھ میں سیکیورٹی کے حالات ہیں. الیکشن کروانے کے لیے سیکیورٹی درکار ہوتی ہے. تو بھائی سیکیورٹی فورسز نے تو واضح طور پر جو ہے انکار کر دیا کہ ان کے پاس اس وقت اتنی وافر سیکیورٹی نہیں ہے کہ وہ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں سیکیورٹی فراہم کریں. ایک طرف تو بھائی بیرونی سطح پہ جو ہمارے بارڈر ہیں، بارڈر کے حالات مناسب نہیں ہیں. ویسٹرن بارڈر کافی مشکلات کا شکار ہے. اس کے علاوہ ملک کے اندر بھی جو ہے خانہ جنگی کا سا ماحول ہے. دہشت گردی، مسلسل دہشت گرد جو ہیں وہ نشانہ بنا رہے ہیں سیکیورٹی فورسز کو. تو بھائی ایسے میں کیسے ہم سیکیورٹی فراہم کریں؟ اور دوسرا مردم شماری ہو رہی ہے. تو مردم شماری کی وجہ سے بھی مسائل کھڑے ہو سکتے ہیں کہ بھائی ایک طرف مردم شماری کے لیے سیکیورٹی فراہم کریں، دوسری طرف ان کے لیے فراہم کریں. اور مردم شماری کا کیا بنے گا جب الیکشن کمیشن یہی لوگ ادھر بھیج دے گا کہ بھائی الیکشن کروانے ہیں؟ تو بھارا معاملہ اس وجہ سے ڈیلے کا شکار ہو گیا. اب چونکہ الیکشن کی ضد کس کی ہے؟ عمران خان کی ہے کہ انہوں نے لاڑلے بچے کی طرح اسمبلیاں تحلیل کر دی کہ میرے ساتھ مذاکرات نہیں کر رہے. اب اسمبلیاں تحلیل کرنے کے بعد جو ہے وہ الیکشن کی ڈیٹ کے لیے مارے پھر رہے تھے، بھاگ رہے تھے. اب الیکشن ڈیلے کا شکار ہوئے ہیں تو صدر مملکت بھی بیچ میں آ پڑے. حالانکہ محترم اس وقت سے جب سے عمران خان کو تحریک عدم اعتماد کے بعد اسمبلی سے نکالا گیا ہے، وزیر اعظم ہاؤس سے نکالا گیا، اسمبلی سے تو خیر بھائی صاحب خود نکلے، وزیر اعظم ہاؤس سے نکالا گیا، تو صدر مملکت کا جو محل ہے، صدر مملکت کا محل سازشوں کا گڑھ بنا ہوا ہے، جہاں صرف حکومت کے خلاف نہیں بلکہ ملک کے خلاف بھی سازشیں ہو رہی ہیں. یہ محترم جو صدر مملکت عارف علوی صاحب ہیں، انہوں نے عمران خان کو اتنا نہیں کہا کہ یار اداروں کا احترام کرو، عدالت کے سامنے پیش ہو، سرنڈر کر دو، آپ کے وارنٹ گرفتاری نکلیں. لیکن نہ، بھائی صاحب نے یہ نہیں کہا. عمران خان کے یا تحریک انصاف کے کوئی لوگ گرفتار ہوئے ہیں تو یہ بھاگے بھاگے زمان پارک پہنچ جاتے ہیں. اب جب اسمبلی تحلیل ہو رہی تھی تو یہ بھائی صاحب پھر بھی خاموش رہے، بڑے انجوائے کرتے رہے. لیکن اب یہ انہوں نے لکھ دیا ہے خط میں انہوں نے واضح طور پر ایک مشورہ بھی دیا ہے شہباز سرکار کو کہ بھائی آپ جو ہے وہ توہین عدالت سے بچنے کے لیے خود جو ہے الیکشن کا اعلان کر دیں. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے انسانی حقوق کی جو خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں ان کا بھی حوالہ ذکر کیا. تو بھائی سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ جو کچھ آپ نے کیا تھا اپنے سیاسی مخالفین کے خلاف، آپ نے جو بیانیہ اپنایا تھا یہ چور ہیں چور ہیں چور ہیں، کہیں 1 روپے کا ایک ڈھیلی کی چوری ثابت کر پائے؟ اور کسی کو تو سزا دی ہوتی. آپ نے جو سب سے بڑا آپ سیاسی مخالف آپ کا تھا نواز شریف، اس کو آپ نے باہر بھیج دیا. کیوں باہر جانے دیا؟ حساب لیا ہوتا، وہ جو 200 ارب روپے باہر سوئس بینکوں میں پڑا تھا اس کا کیا بنا؟ بہرحال بات کسی اور طرف نکل جائے گی. تو یہ خط لکھ دیا. اب اس خط کے لکھنے کے بعد شہباز گورنمنٹ کی طرف سے بھی لوگ سامنے آ گئے ہیں، اور اس میں رانا ثناءاللہ نے واضح طور پہ کہہ دیا کہ بھائی انسانی حقوق کی کون سی انسانی حقوق کی بات کر رہے ہیں؟ وہ 15 کلو ہیروین یاد ہے. ادھر شازیہ مری نے بھی جواب دے دیا ہے. تو بھائی جب جواب مل چکا ہے صدر مملکت کو تو میرے خیال میں اب ان کے لیے اپنے لیے پوزیشن خراب ہوگی. ان کے اپنا جو عہدہ ہے اس کو بجائے بے توقیر کرنے کے وہ آرام سے بیٹھیں، ریسٹ کریں، اور جو ان کے کام ہے مطلب جو سفیر ہیں ان کے ساتھ ملیں، گپ شپ کریں. اس کے علاوہ وہ جو ہے آئینی معاملات میں یا ملکی معاملات میں مداخلت نہ کریں. اب چونکہ بھائی بہت بڑے بڑے فیصلے ہو رہے ہیں، ایک طرف ملک میں جو اداروں کے خلاف یا ملک کے خلاف جو لوگ مہم چلا رہے تھے، جنہوں نے پروپیگنڈا کریٹ کر رکھا تھا، ان کے خلاف باقاعدہ کارروائی کا آغاز کر دیا گیا. اس کے علاوہ الیکشن کمیشن نے بھی اپنا فیصلہ سنا دیا. تو ان تمام فیصلوں کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے شہباز سرکار نے بھی اب کوئی تھوڑی بہت چینجنگ کی ہے. مطلب شہباز سرکار کے گٹے گوڈوں میں وہ کہتے ہیں نا گھٹنوں اور ٹخنوں میں تھوڑی سی جان آ گئی ہے.
وہ جان آ گئی ہے، اور اس کے لیے سب سے پہلے اپنے تمام فیصلوں کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے جو ہے اٹارنی جنرل تبدیل کر دیا گیا ہے۔ پرانا اٹارنی جنرل شہزاد صاحب سے ریزائن لے لیا گیا ہے۔ یہ جو عہدہ ہوتا ہے اس سے ریزائن لیں یا دیں ایک ہی بات ہوتی ہے۔ بہرحال ان سے ریزائن ہو گیا۔ ان کا ریزائن کے بعد اب نیا اٹارنی جنرل کی باتیں جاری و ساری ہیں۔ 2 نام سامنے آ رہے ہیں، لیکن سب سے پہلے شہزاد صاحب کا کردار دیکھیں تو جناب یہ صاحب جو ہیں حکومت کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، کن کو؟ ان لوگوں کو جو کہ عوام کے نمائندے ہوتے ہیں۔ یہ پارلیمان کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے، یہ صاحب دفاع کرنے کے لیے ان کو بھیجا جاتا ہے عدالت میں۔ لیکن ان صاحب کا جو کردار تھا وہ بڑا عجیب و غریب تھا۔ جب عوام کے نمائندوں پہ الزام تراشی ہو رہی تھی، عوام کے نمائندوں کو نشانہ بنایا جا رہا تھا اور پارلیمنٹ کے لوگ بولے، تو یہ بھائی صاحب بجائے بولنے کی انہوں نے وزیر قانون کو لکھ دیا خط کہ بھائی یہ کیا ہو رہا ہے سوری۔ تو بھائی اس وقت بھی ان کو تنقید کا نشانہ بنایا گیا تھا۔ اب جب یہ جا چکے ہیں تو اس کے علاوہ آپ دیکھتے ہیں کہ نیا وزیر اٹارنی جنرل کون آتا ہے۔ اگر دیکھا جائے عرفان صدیقی صاحب تو وہ نون لیگ کے بہت قریب سمجھے جاتے ہیں، اور خاص کر نواز شریف فیملی کے قریب بہت قریب سمجھے جاتے ہیں۔ بلا شبہ وہ بہت بڑے قانون دان ہیں، لیکن چونکہ ایک دیکھا جائے تو وہ ایک قریبی لوگ یا ایک ان کا شریف فیملی کے ساتھ جس طرح مراسم ہے، تو یار کم از کم اٹارنی یا قانون میں قریبی مراسم والے لوگوں کو نہیں آنا چاہیے۔ جبکہ اس کی نسبت منصور علی امان ہے تو وہ ایک نڈر اور ایک ذہین وکیل شمار ہوتا ہے، اور جس طرح اس وقت پوزیشن ہے، آئین و قانون کے ساتھ کھلواڑ کیا جا رہا ہے، تو ایسے میں منصور علی امان کا نام ہی بہتر رہے گا۔ ویورز، ویلاگ کے بارے میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ خدا حافظ۔